डी जी एम ओज़ के माबैन राबिता हुआ है हॉटलाइन पर, और पहला राउंड कह रहे हैं बखूबी अंजाम को पहुँच चुका है। उसमें बॉर्डर सिक्योरिटी पर बात हुई है, सीज़ फायर को कंटिन्यू रखने पर गुफ्तगू हुई है। आपको क्या लगता है अगले राउंड्स कितने इफेक्टिव हो सकते हैं इस हवाले से? और भारत के डी जी एम ओज़ खास तौर पर उन्होंने जब अपने मीडिया को ब्रीफिंग दी है तो बड़ा सुबकी का सामना करना पड़ा है, तो वो क्या हमारे साथ आके हॉटलाइन पर अच्छा राब्ता रख सकते हैं? देखिए, पहले मैं एक दो चीज़ें बता दूं जो आपने पहले बात की, बैकग्राउंड इसकी। अभी हमें किसी खाम ख्याली में नहीं रहना चाहिए। ये भारत ने कोई कश्मीर पे बात करने की वो नहीं इंडिया जाहिर की है। वो बड़ा एक डेंजरस स्टेटमेंट है जो मोदी ने आज दी है। वो उसने ये कहा है कि हम पाकिस्तान से बात करेंगे, टेररिज्म के मुद्दे पे करेंगे, और वो जो कश्मीर उनके कब्जे में है। देखिए किस कदर ये खतरनाक ये रवैया है। ये वो बिल्कुल वो उनका स्टांस तब्दील नहीं हुआ है जी। ये डिवीजन डिफाइन किया उन्होंने अपनी तकरीर में, उन्होंने पाकिस्तान से मंसूब किया, उन्होंने आज़ाद और इंडियन ऑक्यूपाइड कश्मीर दोनों का जिक्र किया। देखिए ना, आज़ाद कश्मीर उन्होंने कहा है कि हम उस पे बात करेंगे जो पाकिस्तान के ज़ेरे तसल्लुत है। तो वो ये एक बहुत खतरनाक रवैया है। ये तो वही रवैया है जिससे ये इन्होंने जंग शुरू की थी। इस जंग की जो इम्पल्स थी वो इंडियन ह्यूब्रिस थी, घमंड था, हिंदुत्व, वो जो नफरत थी पाकिस्तान और मुसलमानों के खिलाफ। तो अब वो इम्पल्स जिंदा है, बल्कि उसको एक सेटबैक मिला है, और उस सेटबैक मिलने के बाद वो जख्मी जिस तरह सांप होता है उसकी तरह वो अभी तलाश में है मौके की, क्योंकि उसके इंटरनली इतनी क्रिटिसिज्म आ रही है कि वो इसकी पॉलिटिक्स इस चीज़ को, इस सिफत को सस्टेन नहीं कर सकेगी। तो इसलिए उसने रिएक्ट करना है, डिप्लोमेटिकली भी करेगा, मिलिटरीली भी करेगा। और मेरा तो ख्याल है कि उसने ये ब्रीदर लिया है इस मीडिएशन से। दूसरा आपने जिक्र किया कि अमेरिका की सरपरस्ती में जो मुज़ाकरात, तो वो मीडिएशन की भी वो बात करते हैं। उन्होंने निगेट किया, उन्होंने किया कि हमने कोई मीडिएशन के लिए एक्सेप्ट नहीं किया। सिर्फ ये बात हुई है कि वाइड रेंजिंग किसी न्यूट्रल मुल्क में बात करें, वो भी अमेरिका ने कहा है, और उसके ऊपर मीडिएशन को उन्होंने एक्सेप्ट नहीं किया। तो ये रियलिटी है एज ऑफ टुडे। रिगार्डिंग DGMOs का जी एक स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर होता है। दोनों ममालिक के दरमियान हॉटलाइन होती है DGMOs के, और ये आप पीस में भी होती है, वॉर में भी होती है। एक्सचेंज होता है जब भी आपका जो स्टांस है, और कोई अगर सीज फायर करना हो या सीज फायर की वायलेशंस के बारे में बात करनी हो। तो इस मरतबा तो ये सीज फायर पे बात हुई है जो आज बात हुई है, और दोनों ने इसका इंडिया जाहिर किया है कि जो फॉरवर्ड पोजीशंस पे डिप्लॉयमेंट हुई थी तो उन फोर्सेस को पीछे ले जाया जाए ताकि कॉन्फिडेंस बिल्ड हो। रिमेंबर कि उनकी जो मिलिट्री है वो तो क्योंकि उसको हम जो मर्जी कहें कि वो दोनों जो अफवाज हैं वो प्रोफेशनल हैं, तो वो उसको प्रोफेशनली अपने अहदाफ को देखते। मगर ये जो गैंग ऑफ फोर है, जो राजनाथ, जयशंकर, अमित शाह, अजीत डोवल, और उनके ऊपर ये बुचर ऑफ गुजरात नरेंद्र मोदी, तो इनका नजरिया जंग करवाना है, इस पे नफरत पे खेलना है। जी बिल्कुल, वो इसी पर कारबंद है। इनका मौक़िफ़ सुन ले, उनकी स्टेटमेंट सुन ले, वो ये कहते हैं कि जंग होनी चाहिए बेहतर, ताकि भारत पाकिस्तान को शिकस्त देता है। ये उनका ख्वाब ही रहा है। हमारे साथ मौजूद है साबिक सिफारत का जमील अहमद खान साहब। जमील साहब, शुक्रिया, आपके वक्त ट्रांसमिशन में खुशामदीद कहते हैं। अभी डिस्कशन हो रही थी भारत के रवैये पर, कन्फ्यूज्ड फील हो रहा है हमें, क्योंकि हिंदुत्व सोच है, एक्सट्रीमिज़म उनके दिमाग पर है, जिंगोइज़म की प्रैक्टिस उनकी रहती है। हम ये एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि आगे जब ये टेबल टॉक पर आएंगे, या DGMOs की भी मीटिंग हुई, इसमें तो चले कुछ डिस्कशन हो गई स्ट्रेटेजिकली, तो आने वाले वक्तों में कोई भारत के साथ पाकिस्तान की अच्छी बन सकती है मुज़ाकरात की मेज़ पर? इसको इस तरह देख लेते हैं कि जिस तरह इंटरनेशनल कम्युनिटी का पहले अमल दखल नहीं होने देता था इंडिया, और बीजेपी गवर्नमेंट ख़ास तौर पर हमेशा से वो जो चाहती थी करती थी, मुज़ोर थी। चाहे वो रिलीजियस फ्रीडम के हवाले से आप कमीशन की रिपोर्ट देख लें, आप ह्यूमन राइट की कमीशन की रिपोर्ट देख लें, जो एट्रॉसिटीज़ की गई हैं कश्मीर में, या जो माइनॉरिटीज़ के ख़िलाफ़, तो किस लिए नज़रअंदाज हो जाती थी? उनकी जियोपॉलिटिकल जो इस वक्त अलायंस है उसकी वजह से, और उनका प्रोपेगेंडा मशीनरी। इस दफ़ा वो दुनिया पर आश्कार हो गया है। ख़ास तौर पर ये जो 4 दिन की जंग थी, 5 दिन की, 5वीं जंग इंडिया पाकिस्तान की, तो उसमें बहुत सारी चीज़ें दुनिया पर आश्कार हुई। और आपने देखा कि पहली मर्तबा डोनाल्ड ट्रंप ने एक रिटन स्क्रिप्ट के साथ अपना बयान दिया, जिसमें उन्होंने इंडिया पाकिस्तान की जो जंग को ख़त्म कराने के लिए, जो सीज फायर कराने के लिए एक जो मीडिएटर का काम किया, तो उसमें उन्होंने पढ़ के सुनाया। वरना नॉर्मली ऐसे मामलात में पढ़ते नहीं हैं, वो एक्सटेम्परी बोलते हैं। तो इस मामले की नज़ाकत देखें कि ये नज़ाकत थी,
اور اب کیونکہ یہ معاملہ اٹھ پڑا ہے تو اس کو اگنور نہیں کیا جا سکتا. آج دنیا کے تمام اخبار بھرے پڑے ہیں کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا ہے کہ میں نے ایک ایٹمی جنگ کو رکوا دیا. ٹھیک ہے، ہم تو نہیں کہتے یہ، نہ ہی ہمارا کبھی ارادہ رہا ہے، لیکن ہم نے یہ بتایا ہوا تھا کہ ہم فل اسپیکٹرم اگر وار پر جانا پڑے اور ہم پہ مسلط کی گئی تو ہم پھر کوئی اور راستہ نہیں رہے گا، فل اسپیکٹرم وار کی طرف جا سکتے ہیں. تو ڈونلڈ ٹرمپ نے اس کی عکاسی کر دی. اور پھر آج ڈار صاحب نے جب نک رابرٹسن کو، جس نے اتنی خوبصورت عکاسی کی تھی جنگ کے دوران کہ انڈیا میں کیا نقصانات ہو رہے ہیں، کو کانٹیکٹ کیا گیا، جے ڈی وینس کو کانٹیکٹ کیا گیا کہ سیز فائر کرایا جائے، تو وہ آج انٹرویو لے رہے تھے ہمارے فارن منسٹر ڈپٹی پرائم منسٹر سے. اور اس میں جب ڈپٹی پرائم منسٹر نے بتا دیا کہ یہ مجھ سے بھی مارکو روبیو نے بات کی اور پوچھا کہ جی یہ جنگ بندی کے لیے انڈیا کہہ رہا ہے، تو ظاہر ہے ہم تو پہلے بھی چاہتے تھے کہ امن رہے. ہم کب کہتے تھے کہ، لیکن ہم نے کہہ دیا تھا کہ ہماری اگر عزت و ناموس و تکریم کو اگر آپ نے دھچکا پہنچایا تو پھر ہم ایک آنریبل قوم ہے، ایک ڈگنیفائڈ قوم ہے، ہم اس کا جواب آپ کو ضرور دیں گے اور جواب آپ سے زیادہ دیں گے اور بھاری بھرکم دیں گے. یہ تو بالکل اعلان کر کے بتایا نا انہوں نے. اور اسی لیے تو کہا گیا ہے نا کہ ہم امن چاہتے ہیں مگر ظلم کے خلاف گر جنگ لازمی ہے تو پھر جنگ ہی صحیح. تو یہ کر کے دکھلا دیا. اب کیونکہ دنیا کے سامنے یہ بات اجاگر ہو گئی ہے، بالکل عیاں ہو گئی ہے کہ پاکستان انڈیا سے کم تر نہیں، تعداد میں کم صحیح، بجٹ میں اگر $80 بلین کا بجٹ ہے انڈیا کا اور ہمارا 9-10 بلین کا ہے، اس کے باوجود اگر ہم اپنی پرفارمنس، اپنے اکوپمنٹ، اپنے ساز و سامان، اپنے جہازوں کو اپنی تربیت اور جذبے کے لحاظ سے اگر ہم بہترین طریقے سے استعمال کر سکتے ہیں تو ہماری ظاہر ہے کہ اس میں درجہ بندی دنیا کے نظروں میں، اپنی عزت میں، اپنی تقریم میں اضافہ ہوا ہے. اور اب چیزوں کو سنا جائے گا ہماری طرف سے. بالکل، اب تو چیزوں کو سنا جائے گا. انٹرنیشنل میڈیا کو دیکھیں اگر ہم جمیل صاحب، تو انٹرنیشنل میڈیا نے بڑا ہی ان بائسڈ طریقے سے کور کیا ہے سچویشن کو، کیونکہ پہلے ہم بھی یہ خیال رکھتے تھے کہ انٹرنیشنل میڈیا چونکہ اس طرف انکلائن نہیں کر رہا تھا. اب وہ دیکھ رہا ہے جب سچویشن کو بھارت کا موقف سن رہا ہے، پاکستان کا موقف سن رہا ہے، تو اسے سمجھ آ رہی ہے، ایک پکچر کلیئر ہو رہی ہے کہ مکار کون ہے. تو اب یہی واضح ہو رہا ہے کہ مکار بھارت ہے اور اسی کی جانب سے ایک رویہ اپنایا جا رہا ہے. ہم ایک نظریے کو جانتے ہیں جی، اکھنڈ بھارت، اس میں انہوں نے کچھ ممالک کو اپنے خیال میں تصوراتی شامل کیا. وہ کہتے ہیں یونٹی ہو، 1 یونٹ کی صورت میں کچھ ملک ہیں ہمارے ساتھ ہی وہ رول کریں، ہم ان پر بلکہ ڈومینیٹ کریں. ایسی سوچ رکھنے والا ملک، اس طرح کا مکار ذہنیت کا حامل، وہ کیا میز پر بیٹھ کر مسئلہ کشمیر پر بات کر سکتا ہے؟ انڈس واٹر ٹریٹی کو پازیٹیولی لے سکتا ہے، سچویشن کو دیکھ سکتا ہے؟ یا دہشت گردی، جو کہ مودی اپنی تقریر میں بھی کہہ چکے دہشت گردی پر بات ہوگی، حالانکہ پہلگام کا واقعہ انہوں نے خود کروایا، اس کے بعد وہ بھی الزام پاکستان پر انڈیل دیا. اس سے پہلے پلوامہ کا واقعہ وہ بھی انہوں نے کروایا، اس کا الزام بھی پاکستان پر ڈال دیا. ہم جب وہ کارروائی کرتے پھر آپریشن کرنے پر آتے ہیں، لیکن اس سے پہلے کی سچویشن بھارت کے پلڑے میں آتی ہے. تو اس سرکمسٹانس میں آپ دیکھتے ہیں کہ بھارت کو بیٹھ سکتا ہے؟ نہیں، بھارت کے پاس چوائس کیا ہے؟ ابھی بات یہ ہے کہ بھارت نے اپنی تباہ آزمائی کر لی. اب اس کے بعد وہ چاہے مودی اپنی تقریر میں اپنے لوگوں کے غم و غصے کو ایڈریس کرنے کے لیے بہت بڑی بڑی باتیں کر جائیں، بڑکے جس کو کہتے ہیں عام زبان میں، مار جائیں، لیکن اب کیونکہ دنیا بھی بیچ میں اس میں آئے گی، وہ تو نہیں چاہتے تھے نا. انڈیا تو ہمیشہ ہی کہتا تھا کہ یہ تو بائیلیٹرل معاملہ ہے، اور یہ تو کیونکہ ہم نے شملہ ایگریمنٹ کیا ہوا ہے، لہٰذا نہ یہ یونائٹڈ نیشن میں جا سکتا ہے، نہ ہی ہم کسی اور چیز کو مانتے ہیں، ہم جب چاہیں گے اپنے طور پر. اندر ہر چیز کرتا جا رہا تھا وہ. لیکن اب کیونکہ یہ چیزیں دوبارہ فور فرنٹ پہ آ گئی ہیں، اور پہلے اقوام متحدہ کے تمام جتنے بھی ریزولوشن پاس ہوئے تھے وہ سارے کے سارے اقوام متحدہ کے چارٹر 6 کے تحت ہوئے تھے. اور اب یہ تمام جو، اگر ڈونلڈ ٹرمپ کی میں بات کر رہا تھا جو ہمیشہ یو ایس ویٹو کر دیا کرتا تھا ایسی قراردادوں کو جو کہ کشمیریوں کے حق میں ہو، تو وہ اب معاملہ بڑا مدھم پڑ جائے گا. اس لیے کہ آپ نے دیکھ لیا کہ جس طرح ڈونلڈ ٹرمپ ایک بہت مضبوط ترین ملک کے صدر جو کہ بیچ میں آ گئے ہیں، تو وہ کہہ بھی رہے ہیں، اور اس میں ہم اس کی کوششوں اور کاوشوں کو اپنی جاری رکھیں گے، اپنے جذبے اور اپنی طاقت کو جو ہے ہم سنبھال کے رکھیں گے. تو اس لحاظ سے میں سمجھتا ہوں کہ کشمیر کا معاملہ دوبارہ ایک مرتبہ ابھر کے رہا. سوال کہ مودی گورنمنٹ، مودی 14 سال سے
جو ذہن سازی اس کی ہوئی ہے اور جو اپنی قوم کی وہ ذہن سازی کر کے اپنی قوم کو جس نہج میں پہنچا دیا انڈین قوم کو، وہاں کے ایک امن پسند لوگ، وہاں کے دانشور پڑھے لکھے لوگ اپنے ڈبل ڈیجٹ کی ترقی کے خواب دیکھ رہے تھے، تو کیا وہ اکھنڈ بھارت کے جو اس نظریے کو مودی لے کے آگے چل رہے ہیں اور چاہتے ہیں کہ وہ فوراً اپنے ہوتے ہوئے یہ کر جائیں، تو وہ کیا اچیو کر سکیں گے؟ وہ تو سنگل ڈیجٹ مینٹین کر جائیں، بڑی بات ہے۔ انہوں نے سمجھا کہ نیپال کی طرح، سری لنکا کی طرح، سیکام کی طرح، سکم کی طرح، بھوٹان کی طرح پاکستان بھی ایک کرنے والا ہے، جب چاہو زیر کر جاؤ، تو وہ نہیں ہوا۔ لیکن ایسا بالکل بھی نہیں ہے۔ پاکستان نے اپنا دفاع کر کے دکھایا ہے، پوری دنیا کو دکھایا ہے کہ پاکستان کیا کر سکتا ہے۔